हैं। बुलेटिन का आगाज करते हैं वजीर आजम इमरान खान के मियांवाली में धुआंधार खिताब के साथ। वजीर आजम ने कहा है कि वजीरिस्तान और बलूचिस्तान के लोगों समेत हर किसी से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन मुल्क लूटने वाले करप्ट अनासर से कोई मुफाहमत नहीं होगी। लेफ्ट हो या राइट, जिनका नजरिया मुख्तलिफ है उनसे बात करने के लिए तैयार हैं, मगर उनसे मुफाहमत नहीं करेंगे। जो आवाम का पैसा चोरी करके बाहर ले गए हैं, जो कौम बड़े डाकुओं से डील करती है वो तबाह हो जाती है। हर मुहज़्ज़िब मुआशरा चोरों को जेलों में डालता है, उनसे डील नहीं करता। पाकिस्तान अब वो मुल्क है जिसमें आवाम के मफाद में फैसले होंगे। पाकिस्तान में अब दो ही नजरियात हैं, कानून की हुक्मरानी और फलाही रियासत। पाकिस्तान को इन्हीं दो नजरियात पर ऊपर लेकर जाएंगे। को ये कहना चाहता हूं कि हम सबसे बातचीत करने के लिए तैयार हैं। जो जिनका नजरिया मुख्तलिफ है उनसे हम बातचीत करें। जो जिसको लेफ्ट कहते हैं, जिसको राइट कहते हैं, सबके साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं। सबसे हम बैठ के अपने मसले अमन से हल करने के लिए तैयार हैं, चाहे वो बलूचिस्तान में लोग हों, चाहे हमारे पुराने कबायली इलाके के लोग हों, वजीरिस्तान के लोग हों, जिधर भी हों, सबसे हम बातचीत से मसले हल करेंगे। सिर्फ हम जिससे मुफाहमत कभी नहीं करेंगे वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की अवाम का पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके गए। सबसे मुफाहमत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन कभी जिन लोगों ने करप्शन की है, यानी इक्तदार में आके मुल्क का पैसा चोरी किया, चोरी करके बाहर ले गए, कभी इन लोगों से मेरी हुकूमत इनसे कभी ना इनको एनआरओ देगी, ना इनसे कभी मुफाहमत करेगी। अपनी वजीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान ही नहीं दुनिया का बड़ा मसला महंगाई है। पाकिस्तान अब भी सबसे ज्यादा सस्ता मुल्क है। मियांवाली में मुख्तलिफ मनसूबों के इफ्तिताह और 23 मनसूबों के संग बुनियाद की तकरीब से खिताब करते हुए कहा, अमरीका में भी तारीख की सबसे ज्यादा महंगाई हुई। तेल, कोयले और खुर्दनी तेल की कीमतें बाहर बढ़ी तो यहाँ भी बढ़ी। कोरोना के बायस दुनिया में तिजारत कम और कारोबार खत्म हो गए। तिजारत कम होने से चीजें कम होने लगीं और महंगाई बढ़ गई। जनवरी से मार्च तक पंजाब के तमाम खानदानों को हेल्थ कार्ड्स देंगे। सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान का ही नहीं, सिर्फ दुनिया का महंगाई है। कोरोना की वजह से और लॉकडाउन की वजह से तो पाकिस्तान, अल्लाह का शुक्र है, अभी भी सबसे सस्ता मुल्क है। लेकिन हमारा मसला यह है कि जब चंद महीनों में तेल की कीमत दुगनी हो गई, गैस की कीमत दुगनी से भी ज्यादा, कोयले की कीमत दुगनी, जो घी बाहर से हम मंगाते हैं उसकी दुगनी से ज्यादा कीमत, तो बदकिस्मती से पाकिस्तान में भी कीमतें बढ़ी। इस वक्त एक मुश्किल वक्त हमें भी और दुनिया को सामना करना पड़ रहा है। इनकी आमदनी कम है, उन सबको हम आटा, घी और दालों के ऊपर 30% हम उनको सब्सिडी दे रहे हैं। असद उमर ने पीडीएम के लोगों को फेंटी लगाने की धमकी दी। लगता है असद उमर तवाजुन खो बैठे हैं। वजीर इत्तला सिंध सईद गनी की घन गरज मीडिया से गुफ्तगू में कहा, तय हुआ था कि तरक्याती मंसूबों के लिए विफाक और सूबाई हुकूमत मिलकर काम करेंगे, लेकिन K4 की लागत बढ़ी तो विफाक ने उसमें करप्शन का दावा कर दिया। विफाक ने ML1 मंसूबे के लिए KCR को पीछे रखा। सईद गनी का कहना था कि ग्रीन लाइन समेत दीगर मंसूबे मुस्लिम लीग नून ने शुरू किए थे। PTI ने सिर्फ इन मंसूबों को मुकम्मल किया है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने कराची में तरक्याती काम किए हैं। इस्लामाबाद में इनकी तकरीर आपको याद है, जिसमें उन्होंने धमकियां दी, पीडीएम के लोग अगर यहाँ आएंगे तो हम उनकी फेंटी लगाएंगे। इनको ML1 का प्रोजेक्ट करना था, इन्होंने KCR को पीछे डाला, वो करना नहीं चाहते थे और वो काम रुक गया, आगे नहीं बढ़ा। 50% फेडरल गवर्नमेंट का था, 50% सूबाई हुकूमत का था। हमने कहा कि अगर ये 100 अरब का भी है, 125 अरब का भी है, तो 50% जो हमारे हिस्से का है हम देने को तैयार हैं। आज मुझे ये बताएं कि क्या वो 25 अरब में कर रहे हैं? जो काम कर रहे हैं उसके ऊपर लागत ज्यादा है। तो सिंध हुकूमत जब ये कह रही थी कि इसकी कॉस्ट बढ़ गई है तो ये काम वो क्यों नहीं कर रहे थे? आपने ग्रीन लाइन का मंसूबा शुरू किया, आपने फायर ब्रिगेड जो थे KMC को दिए, आपने मंगोपीर रोड पे झंडे लगा के उसका इफ्तिताह करवाया, आपने निश्तर रोड बना के उस पर झंडे लगाए,
آپ نے کہا جی ہم نے کیے. یہ تمام کے تمام منصوبے جو گزشتہ وفاقی حکومت تھی, جو پی ایم ایل این کی حکومت تھی, ان کے منصوبے تھے جو انہوں نے شروع کیے تھے. ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ نے مکمل کیے ہیں اور آپ نے آ کر اس پہ اپنی تختیاں لگا دی ہیں. صرف نعرے ہیں, دعوے ہیں, لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوششیں ہیں. اہل کراچی کے لیے وفاق کی جانب سے گرین لائن منصوبے کا افتتاح کے بعد سندھ حکومت نے بھی شہریوں کے لیے ریڈ لائن بس منصوبے میں تیزی لانے کی ٹھان لی ہے. صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ اویس شاہ کہتے ہیں کہ ریڈ لائن منصوبے کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب جلد ہوگی. انہوں نے گرین لائن منصوبے کو شہر قائد کے ساتھ مذاق قرار دے دیا. اویس شاہ نے شکوہ کیا کہ وفاقی حکومت نے KCR منصوبہ سی پیک سے نکال دیا ہے. کراچی کا ایک بہت بڑا منصوبہ ریڈ لائن کا کنسٹرکشن سٹارٹ ہونے جا رہی ہے, جس کا گراؤنڈ بریکنگ CM صاحب کریں گے یا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کریں گے. آپ کو دعوت بھی دینی تھی, لیکن کل جو اس شہر کراچی کے ساتھ ایک مذاق کیا گیا, یہ دوسرا مذاق ہے 3 مہینے. وفاقی حکومت اپنے ہی صوبے کے لوگوں کے ساتھ کر رہی ہے. جو لوگ یہاں پہ آ کے کہتے ہیں کہ انہیں کراچی کا بہت درد ہے, کراچی کھنڈر بن گیا ہے, دیکھ رہے ہیں ہم لوگ, یہ جو دعوے کرتے ہیں یہ وہی لوگ ہیں کہ KCR کا پروجیکٹ صرف سوورن گارنٹی کی اسٹیج پہ روک دیا گیا. اور اس وقت براہ راست آپ کے لیے چلیں گے جہاں سندھ اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ اظہار خیال کر رہے ہیں. جو ہے سر وہ اس میں ہم نے مانی ہے جو نیا بل ہے, اور اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ جو پہلے ہم نے جلد سیکرٹری تھے اشوک دس جی اوکے ناؤ سر وہ ہم نے تو سب کی بات وہ مانی ہے, اور اگر کوئی وہ پرسپشن ہے, وہ یہ جو پرسپشن کریٹ کیا جا رہا ہے یا یہ جو شور مچایا جا رہا ہے بڑی عزت و احترام کے ساتھ کہ ہم نے تو بلدیاتی اداروں کو زیادہ اختیارات دیے اور جو الیکٹڈ لوگ آئیں گے ان کو مزید اختیارات دیے جائیں گے, لیکن اس کے لیے بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم نے تو ان کی جو بھی سجیشنز تھیں, امینڈمنٹس تھیں, وہ مان لی, اور پہلے جو چیزیں اس میں رہ گئی تھیں سر اس کی وجہ یہ تھی کہ جو ہمارا موقف تھا سینسس کے اگینسٹ, کہ جو ہیڈ کاؤنٹ کیا گیا ہے سندھ کا اور جس میں سب سے زیادہ نقصان کراچی کا ہوا ہے, سب نے اس پر آواز اٹھائی لیکن سب نے بیک آؤٹ ہو گئے سوائے پاکستان پیپلز پارٹی کے, جس میں میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب, میرے چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب نے اسٹینڈ لیا. ہم نے اپریل میں وہ جو سیشن ہوتا ہے جوائنٹ, اس میں چیف منسٹر صاحب نے لکھ کے بھیجا, لیکن اس کو ٹیک اپ کیا گیا نومبر کی 16 کو, وہ بھی رات کو وہ ایجنڈا جو ہے بھیجا گیا کسی کو بتائے بغیر, اور یہ جو اس دن ہوا جوائنٹ سیشن میں اور اس پہ پاس کر دیے گئے بہت سارے بل کوئی 2-2.25 گھنٹے میں, جس کو پڑھنے میں 6-7 گھنٹے لگتے تھے, اور اس میں یہ بھی پاس کر دیا گیا. اس کے بعد الیکشن کمیشن نے ہمیں پابند کیا کہ 30 نومبر تک اگر آپ یہ قانون اور چیزیں بنا کے نہیں بھیجتے تو ہم ڈی لمیٹیشن شروع کر دیں گے. اس وجہ سے ہم نے وہ یہاں پہ پاس کیا, لیکن آلریڈی ہماری لیڈرشپ کی طرف سے, خاص طور پر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے واضح ہدایات تھیں کہ ان اداروں کو جو الیکٹڈ لوگ آئیں گے ان کو بہت زیادہ بااختیار کیا جائے. مثال کے طور پر سر, اگر صرف زیادہ جو یہاں پہ بات ہو رہی ہے, اگر کراچی اسپیسیفکلی لے تو جو پرانا ایک ڈیمانڈ تھی کہ واٹر بورڈ میں رول دیا جائے, تو واٹر بورڈ میں میئر کو منسٹر کے ساتھ کو چیئرمین کر دیا گیا, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ میں ان کو چیئرمین کر دیا گیا. جو باتیں کی جا رہی تھیں کہ جی ٹیکسز جو ہے وہ نہیں لیے, وہ بھی لے لیے گئے, ایسا نہیں ہے, بلکہ ہم نے تو ایکسائز سے وہ جو پراپرٹی ٹیکس ہے وہ لے کے بھی ان کاؤنسلز کو دے دیا تاکہ ان کو مزید اختیارات دیے جائیں. جو ایک پرسپشن کریٹ کیا گیا کہ رجسٹریشن جو ہے برتھ رجسٹریشن, ڈائیورس اور ڈیتھ بھی ان سے لے لیا گیا, وہ سر UC لیول پر ہے اور وہ وہاں پہ موجود ہے.
پھر ہم نے اس میں ان کو جتنے ڈپارٹمنٹ ہیں سر، ہیلتھ، ایجوکیشن، پولیس، سوشل ویلفیئر، اسپورٹس اور جو ہمارے دیگر ڈفرینٹلی ایبل پرسن کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، ان کو بھی ان کے لیے پابند کر دیا گیا کہ وہ ان کو اپنی رپورٹ بھیجیں اور ان کے ساتھ کنسلٹیشن میں رہیں. تو یہ ہم نے تو ان کو زیادہ امپاور کیا ہے سر کہ ان کے ساتھ وہ کنسلٹیشن میں رہیں گے، ان کے پاس اپنی رپورٹس دیں گے. پولیس میں تو کوئی اختیارات نہیں تھے نا 2013 میں. اب تو ہم نے یوسی سطح سے جتنے بھی اس کے ٹیئر ہیں اس میں ان کو کیا ہے کہ وہ پولیس ان کی جواب دہ ہوگی، ان کو بتائے گی ساری چیزیں. تو بجائے اس کو اپریشیٹ کرنے کے اور اس طرح کی جو بات ہے وہ مناسب نہیں ہے. Now the bill may be taken up clause by clause. Minister for the local government, please move a motion in respect of clause 2 of the bill. Sir, I move that clause 2 do stand part of the bill. The motion is that clause 2 do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 2 do stand part of the bill. Now clause 3. Sir, I move that clause 3 do stand part of the bill. The motion is that clause 3 do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 3 do stand part of the bill. Clause 4. Sir, I move that clause 4 do stand part of the bill. There is one amendment. Bill number 43 में एक amendment. There is one amendment in bill number 43 of 2021, amendment in clause 4, subclause 1, subsection 7 to be replaced as one member from SEPRA. MPA Sidra Imran Sahiba. Sidra Imran Sahiba, आपका amendment है bill में. She is not interested. Now there is another amendment to amend under Rule 1110 in clause 4(1)(1) of the Sindh Bill number 43 of 2021. The following shall be constituted mayor of the concerned metropolitan corporation, of the chairman of the municipal corporation or administrator as the case may be. Arsalan Taj Sahab का ये amendment है. Arsalan Taj Sahab नहीं है, move करें. Clause 4. Sir, I request clause 4 do stand part of the bill. The motion is that clause 4 do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and clause 4 do stand part of the bill. Now clause 5. Sir, there is no amendment from clause 5 to clause number 30. Therefore, I rise to request under Rule 256 of Rules of Procedure of the Provincial Assembly of Sindh that I may be allowed to move the clauses collectively. Allowed. Sir, I rise to move a motion that the clause number 5 to clause number 30 do stand part of the bill. Okay, the motion is that clause number 5 to clause number 30 do stand part of the bill. Now I put the motion to the House. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and the motion is carried. Now clause 1. Ji. Sir, I move that clause 1 do stand part of the bill. The motion is that clause 1 do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 1 do stand part of the bill. Preamble. Sir, I move that preamble do stand part of the bill.
The motion is that preamble do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and preamble do stand part of the bill. Title of the bill. Sir, I move that title of the bill do stand part of the bill. The motion is that title of the bill do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and title of the bill do stand part of the bill. Third reading. Sir, I move that the bill be passed into law. The motion is that bill be passed into law. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and the bill is passed into law unanimously. कराची में आपको बताएं कि सिंध असेंबली का इजलास जारी है और आपको बताएं सिंध असेंबली में बल्दियाती तरमीमी बिल की सूरत राय से मंजूर कर लिया गया है। एक बार फिर से आपको लिए चलेंगे सिंध असेंबली, जहां पर वजीर आला सिंध मुराद अली शाह इज़हार ख्याल कर रहे हैं। और बड़ा ये प्रोविंशियल असेंबली ऑफ सिंध है, इसमें सर आपके बड़ों ने भी इसी असेंबली में पार्टिसिपेट किया है, मेंबर रहे हैं, मेरे बड़ों ने भी किया है। बहुत अफसोस, बहुत ज्यादा मैं कह रहा हूं कि इधर बैठे हुए कुछ दोस्त बैठे हैं इधर जो सुन लें, जो लिसानियत शुरू की गई है कि कब्जा नामंजूर, ये सूबाई असेंबली सिंध जो है ये क्या कब्जा करा हुआ है सिंध पे? सूबाई असेंबली की में हम मेजॉरिटी में हैं, इस सूबे के लोगों ने हमें इलेक्ट किया, ना सिर्फ एक बार इलेक्ट किया, जब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनी है हर वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे ज्यादा वोट लिए और सबसे ज्यादा मेंबर्स आए। और इस पे कहते हैं कब्जा के सिंध के लोगों पे, क्या तुम चाहते हो इस्लामाबाद से आके कब्जा उधर जो कि तुम लोग चाह रहे थे वो भी करने के लिए? ये सिंध के लोग ये कब्जा नहीं होने देंगे। हां, हम पाकिस्तान का हिस्सा है, हमें पाकिस्तान का हिस्सा समझो, ऐसे हालात नहीं पैदा करो कि लोग कुछ और सोचना शुरू हों। और आप ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं, ये कहना मैंने इनकी जुबान से सुना था, एक मेंबर है कि जी नासिर शाह साहब रोडी से हैं, वो कराची के फैसले करेंगे आके। नासिर शाह साहब सिंध के हैं, नासिर शाह साहब पाकिस्तान के हैं, और हां, इस सिंध के लोग अगर नासिर शाह साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इलेक्ट करेगी तो सिंध के लोगों के लिए नासिर शाह साहब फैसले करेंगे। तुम लोग माइनॉरिटी में हो, माइनॉरिटी में रहोगे, कभी फैसले नहीं करोगे। ये उस वक्त आके इधर, और ये लिसानियत फैलाना, बहुत अफसोस की बात है, ये लिसानियत फैलाने वाला अब लंदन बैठा है, उसको ये खुद भी नहीं मानते अब, लेकिन उसकी जो सोच थी ना वो इनके जहनों से निकली नहीं है। ये मैं सबको बताना चाहता हूं, बात तो करते हो, उसको डिसोन तो कर दिया है, लेकिन उसकी सोच अपने जहनों से निकाल नहीं सके। सिंध के बनो, पाकिस्तान के बनो, पाकिस्तान से मोहब्बत करो, सिंध से मोहब्बत करो, और इंशाअल्लाह ताला अगर तुम सिंध से मोहब्बत करोगे तो सिंध के लोग भी तुम्हें मोहब्बत देंगे, लेकिन तुम्हारे दिल के अंदर सिंध की मोहब्बत नहीं है, इसलिए हर दफे तुम रिजेक्ट हो जाते हो। मैं फिर से कहता हूं कि ये जो बिल है इसमें बहुत सलाह मशवरे के बाद, अभी नहीं सर 8-10 महीने से, जब से लोकल गवर्नमेंट का टर्म खत्म हुआ था, मिनिस्टर साहब हर एक से बात कर रहे थे, उन्होंने सब स्टेक होल्डर से कंसल्ट किया, और ये इस मैंने फिर कहा और भीतरी आ सकती है, और इंशाल्लाह ताला अगर जरूरत होगी हम और चीजें इसमें लाएंगे, लेकिन ये ऐन सिंध के अवाम के उमंगों के मुताबिक है। इसके अंदर जो एक जनरल डिमांड आई थी कि जी अर्बन एरियाज जो हैं उनमें टाउन सिस्टम किया जाए, वो टाउन सिस्टम ले आए। इधर इतराज आए थे कि जी, अब बड़ी हैरत की बात ना, एक हंगामा डाला कि जी एनी पर्सन कैसे हो सकता है, एनी पर्सन कैसे हो सकता है। मेरे मोअज़्ज़िज़ दोस्त जमाते इस्लामी के भी इधर एक मेंबर हैं, उनसे मैं पूछता हूं, मरहूम नेमतुल्लाह खान क्या असेंबली के किसी काउंसिल के मेंबर थे जब बने थे नाजिम कराची? वो एनी पर्सन थे। कंवर नवीद जमील हैदराबाद के नाजिम बने थे, किसी जगह से लगनी एनी पर्सन थे, अब वो इतराज कर रहे थे। चलिए हमने वो इतराज भी मान लिया, इसलिए कि हम तो समझे थे इनकी अपनी डिमांड है, हमने वो मान लिया। जो ओपन बैलेटिंग या ओपन शो ऑफ हैंड्स या सीक्रेट बैलेट की बात थी, सर आईन का आर्टिकल 226 कहता है कि सारे इलेक्शन सीक्रेट बैलेट से होने, लेकिन हमने वो भी चीज मान ली, इसलिए कि हमारे ऊपर इल्जाम, और मुझे बहुत अफसोस है, गवर्नर के कॉन्डक्ट पे कुछ कहना नहीं चाहिए, लेकिन मैं अफसोस का इजहार तो कर सकता हूं कि गवर्नर साहब इस मेजॉरिटी जो इस तरफ बैठी है जिसने बिल पास किया, उस पे इल्जाम लगा रहे थे कि वो हॉर्स ट्रेडिंग के लिए कर रहे हैं। मुझे कहना नहीं चाहिए,
یہ چیزیں مناسب نہیں ہیں کہ وہ ہارس ٹریڈنگ کا الزام لگائیں. چلے ہم نے وہ بھی مان لیا انہوں نے جو کہا. باقی واٹر بورڈ میں کو چیئرمین بنایا ہے ہم نے میئر کو. سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا جو بھی لاء پاس ہوا ہے اس میں میئر اور جو ڈویژنل ہمارے کارپوریشنز ہوں گی ان سب کے میئرز کو ہم نے اس کا چیئرمین بنایا ہے. ہم نے اوور سائٹ ایجوکیشن, ہیلتھ, ایگریکلچر, لائف اسٹاک, پولیس, اسپورٹس, آرٹ اور وائلڈ اور بھی جو ہیں ان کو ویمن امپاورمنٹ, ڈپارٹمنٹ فار ڈفرینٹلی ایبلڈ پرسنز, ان سب کے لیے ہم نے اوور سائٹ لوکل کاؤنسل کو دی ہے. یہ تو کچھ اسکولوں کی بات کر رہے تھے, کچھ اسپتالوں کی, ہم نے تو پورے سندھ کے اسپتال کی اوور سائٹ ان لوکل کاؤنسلز کو دے دیے. اور اتنا یہ ایک اچھا جو ہے ہوگی آپس میں لوکل کاؤنسلز اور پروونشل گورنمنٹ کی اس میں جو آپس میں کریں گے وہ کسی اور قانون میں نہیں ہے. اور یہ سندھ نے لیڈ لیا اور مجھے پتہ ہے یہ باقی سارے بھی ابھی اس کو فالو کریں گے. کہہ رہے تھے کہ جی ٹیکس لے لیا, میں نے کہا تھا بھائی اس کو پڑھ تو لو ایک بار. سر جو ٹیکس آن اموویبل پراپرٹی تھا, ٹرانسفر ٹیکس آن اموویبل پراپرٹی, وہ پہلے قانون میں کے ایم سی اور ڈی ایم سی دونوں کے کھاتے میں ڈالا ہوا تھا, لیکن وہ لیتی ڈی ایم سی تھی, غلطی سے کے ایم سی میں آ گئے تو اس کو کریکٹ کیا, ابھی ٹاؤنز لیں گے. اس کے علاوہ ہم نے جو اموویبل پراپرٹی ٹیکس تھا جو پہلے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کلیکٹ کیا کرتی تھی, دیتی لوکل کاؤنسلز کو تھی, لیکن ہم نے کہا نہیں ان کو خود ذمہ دار بنائیں, یہ خود اپنا ٹیکس کلیکٹ کریں. ہم نے تو ایڈیشنل ٹیکسز دیے, پڑا وڑا کچھ نہیں, صرف تھی ضرورت کی ادھر ہنگامہ ڈالنا ہے. اور باہر جا کے بھی یہی کہیں گے کہ ہمیں بولنے نہیں دیے گا. سر آپ کے اوپر بھی کچھ ضرور کہیں گے, مجھے پتہ ہے ان کی اس کا, لیکن اگر کتاب پڑھ لیتے, قانون پڑھ لیتے کہ اس پہ جنرل پرنسپلز میں بھی بات نہیں ہوتی. گورنر کے میسج پہ آپ میسج پڑھ کے سناتے ہیں, میسج جب آ جاتا ہے اس پہ حکومت اگر کچھ امینڈمنٹس کرنا چاہتی ہے وہ پروپوز کرتی ہے. اگر کسی بھی ممبر کو فردر امینڈمنٹس ڈالنی تھی وہ امینڈمنٹس ڈالتا. 2 ممبران نے امینڈمنٹس ڈالی بھی, لیکن میرے خیال ہے باقیوں کے پریشر میں آ کے انہوں نے امینڈمنٹس بھی نہیں پڑھی اپنی. کنسیڈر کرتی ہے اگر ہاؤس بہتر سمجھتی وہ امینڈمنٹس پاس بھی کر سکتی تھی. ادھر سننے میں آ رہا تھا, کہہ رہے تھے کہ ہم نے تو امینڈمنٹس ڈالنی تھی. بھائی امینڈمنٹس ادھر شور مچا کے کاغذ پھاڑ کے تو نہیں ڈالتے. امینڈمنٹس آپ اٹھ کے اپنے مائک پہ اسپیکر صاحب سے اجازت لے کے جب وہ کلاس پڑھا جاتا ہے اس میں امینڈمنٹ ڈالتے. تو میں وہی کہوں کہ اس صوبے کی بدقسمتی ہے کہ ایک ان پڑھ اپوزیشن آ گئی ہے جو کوئی بھی کام اگر کرنا بھی چاہتی ہے تو نہیں کر سک رہی ہے. اور اسی طریقے سے ہمارے پاس فیڈرل گورنمنٹ میں بھی ایک جاہل اور ان پڑھ گورنمنٹ آ گئی ہے جس کو اس ملک میں جو ہو رہا ہے اس وقت, جو شدید مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے, ادھر سارے دوست بیٹھے ہیں, سارے آئے ہوں گے, پتہ نہیں کسی نے گھر میں کھانا کھایا بھی کہ نہیں, اس لیے کہ گیس کسی کے گھر میں نہیں آ رہی ہے. اب یہ شاید ہوٹلوں سے گیس منگا کے کھانا منگا کے وہ سب کھانا کھا رہے ہیں. گھروں کے چولہے بند کر دیے, یہ چاہ رہے ہیں نا, انہوں نے سب کو برابر کر دیا, سب بھوکے رہے. اور یہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ دے. مجھے تو آج کسی نے کہا تھا کہ چاہیے جو اوپر بیٹھا ہوا ہے سلیکٹڈ کہ وہ اب ہاتھ جوڑے, پاکستان کے عوام سے معافی مانگے اور چلا جائے, اس لیے کہ اس کے سنبھالنے کی بات نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے لیڈرشپ کی میں سندھ کے لوگوں کی خدمت کرتی رہے گی. اور وہ دن دور نہیں ہے جب بھی الیکشنز ہوں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پورے پاکستان میں کامیاب ہوگی. بہت شکریہ سر. کی سندھ اسمبلی کا اجلاس جاری ہے جہاں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اظہار خیال کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ لسانیت پھیلانا بہت افسوس کی بات ہے. لندن بیٹھے شخص کی سوچ ان کے ذہنوں میں سے نہیں نکلیا ہے اور لسانیت پھیلانے والا شخص لندن میں بیٹھا ہے.